We have a very precarious situation here in Kashmir. As you are witness to it, our businesses are suffering since 10 months. And we have never come out of lockdown, though we have met Union Home Minister, Union Finance Minister, and MOS in PMO. We have deliberated almost for 1 hour 45 minutes the challenges we are facing here in Kashmir, business challenges. We have multiple challenges. It's not like one challenge we have. We are suffering and we are sustaining since decades due to various circumstances which we have faced from year on year. So, ye jo mere khayal se ek uncertainty hai, isse na to ghar chalte hain aur na to business chalte hain. Hamari jo ye uncertainty hai, ye humko zabardast pareshan kar rahi hai. جسکے آپ کو اگر شیئر نہیں کریں گے یہ باتیں پورے قوم کو نہیں کریں گے شیئر تو میرے خیال سے ہماری بات نہیں سنی نہیں جائے نمبر ون آپ ٹوریزم سے نکل لیے آپ دیکھ لیجئے ہمارا ہارٹیکلچر میں بیچارے ابھی جو ہمارا اگست سیزن تھا سپٹمبر اکتوبر سم ہاؤ مینیج کر کے ادھر ادھر کتنی پریشانیوں کو لے کے پینک سیل بھی جو ہم نے بتایا کہ کیسے لوگوں نے کی تاکہ مال باہر پہنچ جائے آج کل جو ایگریکلچر ہارٹیکلچر ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز ہے وہ ہم کو سپورٹ کی اس کو ضرورت ہے ابھی دیکھیے چیری کا سیزن ہے ہم چاہتے ہیں کہ میکسیمم چیری جو ہے اپنے مارکیٹ میں پہنچ جائے وداؤٹ اینی ہیکپس نمبر دو آپ تیسرے پہ آ جائیں تو ہینڈی کرافٹ انڈسٹری ہے پورا ہینڈی کرافٹ انڈسٹری جو ہے پچھلے سال ہمارا 50-60% ڈکلائن ہے جے اینڈ کے سے ایکسپورٹس اور دوسرا یہ ایکسپورٹ انڈسٹری جو ہوتی ہے اس میں ایک سیزن ہوتا ہے موسٹلی کرسمس اور نیو ایئر کا وہ سیزن چلا گیا ہمارا اور یہاں سے کووڈ آ گیا تو میرے خیال سے اس سال بھی ہمیں کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی ہے وہ تو میرے خیال سے ہینڈی کرافٹ بھی ہمارے ہاتھ سے دور جاتا ہی رہا اب تیسرے پہ آپ چلیے ٹرانسپورٹ سیکٹر میرے خیال سے آپ کو پتہ ہے آج بھی ڈیٹ ہے اگست سے وہ بیچارے سفر کر رہے ہیں آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ گاڈ پرومس یہ اوپر والا ہی جانتا ہے کہ وہ کیسے گھر اپنے چلا رہے ہیں اس یہ جو پریشانی ان کو ہے یہ ان کی پریشانی نہیں ہے یہ ہماری پریشانی ہے ہم میرے خیال سے ہمارا رول تب تک کمپلیٹ نہیں ہوگا جب تک ہم ٹرانسپورٹ کا ذکر نہیں کریں گے کہ کس طریقے سے وہ سفر کر رہے ہیں اور جب تک ہم ٹرانسپورٹ کو لے کے پھر ہم دوسرے سیکٹرز پہ آ جائیں گے جنرل ٹریڈ میں چھوٹے چھوٹے دکاندار ہو بڑے سے بڑا دکاندار ہو ہر ایک پریشان ہے نہ ان کو سمجھ آتا ہے کہ ہمارا لاک ڈاؤن ختم کب ہو گیا اور ہمیں کرنا کیا ہے اگر لاک ڈاؤن کل سٹارٹ بھی ہوتا ہے تو ان لاک ہوتا ہے تو میرے خیال سے ان کے پاس ابھی کیش نہیں ہے دیئر از نو لکویڈیٹی ان دیئر ہینڈس کہ جس سے وہ اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہیں تیسرا پھر ہم چلیں گے ایجوکیشن پہ ایجوکیشن میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے پاس 4G جو تھا وہ ہمیں ابھی لگ رہا ہے فار آؤٹ ڈریم ہے نظر نہیں آ رہا ہے کہ 4G کا کہ کہاں کہاں سے ہمیں نظر آئے گا مگر ہمارے بچے آج بھی سفر کر رہے ہیں پوسٹ کووڈ میں جہاں ریسٹ آف انڈیا میں ہمارے بچے جو ہیں وہ بھی ہمارے ہی بچے ہیں وہ پڑھ رہے ہیں 4G کے انڈر آن لائن کلاسز لے رہے ہیں مگر ہم جو ہمارے بچے ہیں وہ 2G میں چلا تو ٹھیک نہیں چلا تو ان کی کلاس ختم ہو گئی ہے وہ جس قوم کی ایجوکیشن سفر ہوگی وہ قوم آگے نہیں بڑھتا ہے جس قوم کی نیشنل ہائی وے ڈسٹربڈ ہو اس کی ترقی کبھی نہیں ہو سکتی ہے تو یہ چیزیں جو ہیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ضروری کرنا ہے کیونکہ ہم 9-10 مہینوں کے وقفے کے بعد آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں ہمیں گورنمنٹ کا اٹینشن ضروری چاہیے اگر یہ نارمل پوسٹ کووڈ سچویشن ہوتی تو میرے خیال سے حال ہی آپ کو ہی کسی کو دیکھتے یہ جو پورا ٹریڈ آپ کے سامنے بیٹھا ہے یہ پچھلے 10 مہینے سے سفر کر رہا ہے اور یہ سفرنگ جو ہے یہ حکام تک وہ سینٹر حکومت ہو یا ہماری جے کے گورنمنٹ ہو دونوں تک یہ بات پہنچنی چاہیے کہ پوری بزنس کمیونٹی یہاں دیکھ رہی ہے کہ کیسے میجرز لیں گے کیسے ایک کمپریہنسو پیکیج جو ہم نے ان کو میجرز دیے تھے اس میجرز کو کیسے وہ لائیں گے